अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, TCN एक्सक्लूसिव के साथ आपका मेज़बान आमिर शहजाद एक बार फिर एक नया टॉपिक लेकर आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, गुज़िश्ता वीडियो में हमने आपको बताया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमीयत उलमा इस्लाम के दरमियान मुज़ाकरात का जो सिलसिला था, अली अमीन गंडापुर के एक बयान की वजह से जो है वो रुक गए, यानी उसके अंदर डेडलॉक आ गया था। ताहम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये ख्वाहिश थी और बिलखसूस बानी PTI इमरान खान साहब ये चाहते थे कि मौलाना फजल रहमान से जो है दोबारा बातचीत का सिलसिला शुरू किया जाए और उनके तहफ़्फ़ुज़ात को ख़त्म किया जाए। इसी सिलसिले में जो है जमीयत उलमा इस्लाम अपोजिशन जमात में शामिल होने के मामले पर अडियाला जेल से जो है इमरान खान ने ग्रीन सिग्नल दिया है, जिसमें इमरान खान से PTI के एक वफ्द ने मशावरत की है और उसके बाद अपोजिशन के इत्तेहाद में JUI को शामिल करने या न करने के फैसले पर भी PTI के वफ्द ने इमरान खान साहब से बात की है, जिस पर इमरान खान साहब ने फौरी तौर पर JUI को जो है वो मुज़ाकरात दोबारा शुरू करने के लिए PTI के जो वफ्द को है उसको हिदायत दी और कहा है कि मौलाना फजल रहमान साहब के जो है वो खदशात को सुना जाए, उनके तहफ़्फ़ुज़ात को सुना जाए और वो खदशात वो तहफ़्फ़ुज़ात जो है वो मुझ तक लाए जाएँ। उसके बाद जो वो उस पर मज़ीद जो है वो फैसला करेंगे कि मौलाना फजल रहमान को साथ लेकर चलना है या उनको जो है इस इत्तेहाद से अलग करना है। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ और JUI के वफ़द की पार्लियामेंट लाजिस के अंदर मुलाकात हुई है। ज़राए के मुताबिक सलमान अकरम राजा ने बानी PTI का पैगाम मौलाना फजल रहमान साहब को पहुंचाया और कहा है कि यही वक्त है कि मौलाना फजल रहमान साहब अपोजिशन इत्तेहाद का हिस्सा बने। JUI के वफ़द में जो है मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी, सेनेटर कमरान मुर्तज़ा शामिल थे। सलमान अकरम राजा ने कहा है कि बानी PTI ये चाहते हैं कि ईद के बाद जो तहरीक अपोजिशन शुरू कर रही है हुकूमत के खिलाफ, इसको भरपूर अंदाज में चलाया जाए, बल्कि इसको कामयाब बनाने के लिए JUI जो है वो अपना किरदार अदा करे और JUI और मौलाना फजल रहमान साहब के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो बताए जाएं ताकि खान साहब के सामने उन तहफ़्फ़ुज़ात को रखा जा सके। जी नाजरीन, हमारे ज़राए इस बात की तस्दीक कर रहे हैं, यानी जो हमारे वाक़िफ़ाने हाल हैं वो ये बता रहे हैं कि जमीयत उलमा इस्लाम ने कहा है कि कोई बात जो है वो ज़ुबानी तौर पर तस्लीम नहीं की जाएगी, यानी जहाँ पे भी कोई बात होगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से तो वो तहरीरी तौर पर अगर कोई बात देंगे तो उसको तस्लीम किया जाएगा, क्योंकि तहरीक इंसाफ फजल रहमान साहब के खदशात हैं कि तहरीक इंसाफ जो है वो बात करके रिवर्स गेयर लगा लेते हैं, यानी यू टर्न ले लेते हैं। इसलिए अगर बात होगी तो वो रिटन फॉर्म में होगी, वो तहरीरी तौर पर होगी। जुबानी कोई बात जो है वो मौलाना फजल रहमान की जानिब से तस्लीम नहीं की जाएगी। दूसरी जानिब JUI ने अपोजिशन इत्तेहाद के लिए तहरीक इंसाफ को कुछ सवाल दिए हैं और उनके जवाबात जो है वो तहरीक इंसाफ से मांगे हैं, जिसमें तहरीक इंसाफ से पहला सवाल ये किया गया है कि JUI ने 26वीं आईनी तरमीम के वक्त PTI को इत्तेमाद में लिया था, बाद में इल्ज़ाम JUI पर लगाया गया जो कि अफसोसनाक था। दूसरी जानिब JUI ने ये बात भी सामने रखी है कि इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत से मुज़ाकरात पर भी जो है शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार है। हुकूमत या इस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात अपोजिशन करेगी पार्टी की किसी सतह पर, यानी तहरीक इंसाफ जो है वो किसी भी किस्म के किसी भी जो अपोजिशन के इत्तेहाद है उसको अलग रख के किसी से मुज़ाकरात नहीं करेगी। यानी मौलाना साहब ये चाहते हैं कि अगर इत्तेहाद बन जाता है और इत्तेहाद जो है वो सामने आता है तो तहरीक इंसाफ फिर अकेली जो है वो किसी भी फोरम पर जाके किसी भी इस्टेब्लिशमेंट या हुकूमती वफ़द से बात नहीं करेगी, बल्कि वो बात जो है वो इत्तेहाद पर मुकम्मल जामे तौर पर होगी, जिसमें तमाम जमातें जो हैं वो एक मौक़िफ़ के साथ मुज़ाकरात को आगे जो है वो बढ़ाएंगे। नाज़रीन, जमीयत उलमा इस्लाम ने ये सवाल भी किया है कि अपोजिशन इत्तेहाद नया बनाया जाएगा या तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के तहत इत्तेहाद काम करेगा। यानी जो इत्तेहाद बनने जा रहा है, इससे पहले खान साहब ने एक इत्तेहाद बनाया है जिसको नाम दिया गया था तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान, और इसके अंदर मुख्तलिफ जो वो सियासी जमातें हैं, कौम परस्त जमातें हैं, इस तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के अंदर जो है वो मेन लीड जो वो शायद खाकान अब्बासी साहब कर रहे हैं। तो मौलाना साहब की जानिब से ये जो है सवाल भी रखा गया है कि जो खान साहब इत्तेहाद बनाने जा रहे हैं उस इत्तेहाद को कोई नया नाम दिया जाएगा या वो तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के तहत काम करेगा। नए इत्तेहाद का जो है वो स्ट्रक्चर क्या होगा, कौन कौन सी जमातें जो हैं इसके अंदर शामिल होंगी, और जमीयत उलमा इस्लाम ने ये तजवीज़ दी है कि अपोजिशन
اتحاد اپنے فیصلے خود کرے گا اور وہ اپنے فیصلوں کے اندر با اختیار ہوگا. یعنی مولانا فضل الرحمان صاحب چاہتے ہیں کہ کوئی جو ہے اس اتحاد کے اندر ڈکٹیٹر نہیں بنے گا یا کوئی فرد واحد اس کے اندر فیصلے نہیں کرے گا. اگر فیصلہ ہوگا تو وہ مشاورت سے ہوگا، وہ تمام جماعتوں کے ساتھ ایک بیٹھک کے بعد جو ہے اس پر کوئی لائحہ عمل طے کیا جائے گا. کوئی جو ہے وہ اس پر انفرادی طور پر اپنا موقف نہیں دے گا. مولانا صاحب کی جانب سے یہ تجویز بھی دی گئی ہے کہ بانی پی ٹی آئی جو ہے وہ پی ٹی آئی سے مشاورت کرے، مگر حتمی فیصلہ جو ہے وہ اپوزیشن اتحاد کا ہوگا اور اپوزیشن اتحاد ہی جو ہے وہ حتمی فیصلہ کرنے کی مجاز ہوگی. تمام فیصلے جو ہے وہ ریٹن فارم تحریری طور پر ہوں گے. کوئی فیصلہ جو ہے وہ زبانی نہیں ہوگا. بانی پی ٹی آئی سے حتمی مشاورت کر کے جو ہے وہ ہمیں آگاہ کیا جائے. یعنی جو وفد ملا ہے پارلیمنٹ لاجز میں پی ٹی آئی کا جے یو آئی کے وفد کے ساتھ، انہوں نے مولانا صاحب کا پیغام جو ہے وہ خان صاحب کو بھجوایا اور خان صاحب کا پیغام جو ہے وہ مولانا صاحب کو بھجوا دیا گیا ہے. خان صاحب چاہتے ہیں کہ مولانا صاحب ہمارے ساتھ اتحادی بنے، جبکہ مولانا فضل الرحمان صاحب چاہتے ہیں کہ بھائی جو خدشات ہیں میرے پہلے ان کو دور کیا جائے، میری بات سنی جائے. مجھے جو یہ میں نے سوال دیے ہیں، تحریک انصاف اگر ان سوالوں پر ایگری ہوتی ہے تو اس کے بعد جو ہے وہ بات چیت مزید آگے بڑھ سکتی ہے اور مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے وہ تحریک انصاف کے ساتھ جو ہے وہ اتحاد کر سکتے ہیں. لیکن جو علی امین گنڈاپور صاحب نے بیان دیا تھا، اس بیان کے بعد جے یو آئی نے جو مذاکرات کا سلسلہ تھا اور اتحاد کا حصہ بننے سے انکار کیا. تاہم دوبارہ جو ہے اس کے اندر یہ نئی پیش رفت سامنے آئی ہے اور مولانا فضل الرحمان صاحب نے کچھ سوالات اس وقت تحریک انصاف کے سامنے رکھ دیے ہیں. اب تحریک انصاف کا وفد جو ہے ان تمام سوالوں کو لے کر خان صاحب کے پاس جائے گا، خان صاحب کے سامنے ان سوالوں کو رکھے گا. دیکھتے ہیں کہ خان صاحب جو ہے وہ تحریک انصاف کے وفد کی بات سننے کے بعد کیا فیصلہ کرتے ہیں، وہ کیا ہدایت جاری کرتے ہیں. لیکن خان صاحب کی یہ خواہش ہے کہ وہ اس بار اسلام آباد میں جو ہے وہ اکیلے داخل نہیں ہوں گے. وہ ایک بڑا جو ہے وہ لشکر بنا رہے ہیں جس میں مولانا فضل الرحمان صاحب، تحریک انصاف، شاہد خاقان عباسی، ان کے علاوہ جو بلوچستان کی جماعتیں ہیں، اندرون سندھ کی جماعتیں ہیں، یہ تمام تر لوگ جو ہیں وہ ان کو ایک پلیٹ فارم پر جمع کریں گے، ان کو ایک کنٹینر پہ بٹھائیں گے اور یہ کنٹینر جب اسلام آباد میں داخل ہوگا تو ناظرین یقیناً حکومت کے لیے اس کنٹینر کو، اس جلوس کو روکنا جو ہے وہ انتہائی یعنی خاصا مشکل ہو جائے گا. کیونکہ خان صاحب اس بات کی جو ہے وہ بخوبی ان کو اندازہ ہے کہ جو اسٹریٹ پاور ہے وہ تحریک انصاف کے ساتھ ساتھ مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس بھی ہے. یعنی ہم ایسے کہہ سکتے ہیں کہ تحریک انصاف سے زیادہ اسٹریٹ پاور جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس ہیں اور خان صاحب اس بار سولو فائٹ نہیں کر رہے. خان صاحب جو ہیں وہ اتحادیوں کو شامل کر رہے ہیں. دوسری جانب مولانا فضل الرحمان صاحب بھی جو ہے آج کل حکومت سے جو ہے وہ کچھ ناراض دکھائی دے رہے ہیں. اب مولانا فضل الرحمان صاحب کو جو ہے وہ خان صاحب رام کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں یا پھر جو موجودہ وفاقی حکومت ہے وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو منانے میں کامیاب ہوتی ہے. یہ فیصلہ تو جو ہے اب اگلے کچھ چند دنوں میں جو ہے وہ اس کا فیصلہ ہو جائے گا. لیکن حالیہ جو پیش رفت ہوئی ہے وہ یہی ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی اس بات کا جو ہے وہ انٹرسٹ شو کیا ہے کہ وہ اگر پی ٹی آئی ان کے خدشات کو دور کرتے ہیں، ان کے مطالبات کو مان لیتے ہیں، تو آنے والے دنوں میں جو ہے مولانا فضل الرحمان حکومتی صفوں سے الگ ہو کر اپوزیشن کی صفوں میں دکھائی دیں گے. اور اگر مولانا فضل الرحمان صاحب حکومتی صفوں کو چھوڑ دیتے ہیں تو مسلم لیگ نون کی حکومت کے لیے یہ جو ہے ایک بڑا خطرہ ہوگا. کیونکہ مولانا فضل الرحمان صاحب جب بھی سڑکوں پر نکلے ہیں، مولانا فضل الرحمان صاحب جب بھی احتجاج کے لیے نکلے ہیں تو اس وقت کی حکومتیں جو ہیں وہ مولانا صاحب کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہوئی ہیں. بالکل خان صاحب کی جب حکومت تھی اس وقت بھی خان صاحب کی حکومت کے دور میں مولانا فضل الرحمان صاحب 2 بار احتجاج کے لیے اسلام آباد کے لیے نکلے تھے
اور انہوں نے اپنے مطالبات بھی منائے تھے. انہوں نے اسلام آباد میں بندش کے باوجود پورا ملک جو ہے خان صاحب نے بند کروا دیا تھا, لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے وہ اسلام آباد پہنچنے میں کامیاب ہوئے تھے اور کئی روز تک وہاں پر ان کا وہ احتجاج جاری رہا تھا. ناظرین, آج جو ہم نے آپ کو یہ پیش رفت بتائی ہے, یہ پیش رفت اس سلسلے کی کڑی ہے کہ تحریک انصاف جو تحریک شروع کرنے جا رہی ہے اس میں مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے تحریک انصاف کے ساتھ دیں گے یا نہیں. اب بات جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان سے نکل کر خان صاحب کے جو ہے وہ کورٹ میں پہنچی ہے, اور خان صاحب جو ہے اگر ان تمام مطالبات پر جے یو آئی کو یقین دہانی کروا دیتے ہیں تو جے یو آئی جو ہے وہ خان صاحب کے ساتھ احتجاج میں ساتھ چلے گی. ناظرین, ہمارا یہ ویلاگ آپ کو کیسے لگا کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا. اگلی اسٹوری تک اپنے میزبان عامر شہزاد کو اجازت دیجیے گا. والسلام. ہمیں فالو کریں سوشل میڈیا پر اور وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ گاؤں نیوز. ہر لمحہ ہر خبر آپ کے ساتھ. دیکھتے رہیے گاؤں نیوز, نیوز دیٹ میٹرز.